ٹیلی ویژن بھارت کے تقریباً 20 کروڑ گھروں تک پہنچ چکا ہے. گزشتہ سال آئی ایک رپورٹ کے مطابق ٹی وی دیکھنے والوں میں 52% لوگ جی ای سی یعنی جنرل انٹرٹینمنٹ چینلز دیکھتے ہیں. انٹرٹینمنٹ چینلز اور سیریلز میں تو خوب اضافہ ہوا ہے, لیکن ہندی سیریلز کی عورتوں کے کردار آگے بڑھنے کا نام ہی نہیں لے رہے. آج بھی سیریلز کی عورتیں یا تو سازشیں اور زیادتیاں کر رہی ہیں یا پھر خود سازشوں اور زیادتیوں کا شکار ہو رہی ہیں. اتنی زیادہ اچھائی بتا دیں گے کہ مطلب پورے پریوار کو لے کے چل رہی ہے, وہ سب کی سن رہی ہے, سب کی وہ کر رہی ہے. آج کے زمانے میں وہ غلط بتائیں گے تو اتنی زیادہ غلط بتا دیں گے, مطلب وہ مہیلائی سب کرنے والی ہے. گھر کے رشتے بہت اچھے دکھاتے ہیں اور کہیں پھر نند کا بہو ساس کا رشتہ غلط کر دیتے ہیں, وہ نہیں اچھا لگتا. نیلم پانڈے ہندی سیریلز کی ڈائیلاگ رائٹر ہیں, جوان ہیں اور سوچ بھی نئے زمانے کی رکھتی ہیں, لیکن اس سوچ کو جب وہ کسی سیریل میں اتارنا چاہتی ہیں تو اپنے ہاتھ بندھے پاتی ہیں. اٹ از ناٹ اونلی اباؤٹ فیمیل کیریکٹرز, جو میل پروٹیگنسٹ ہیں ان کے لیے بھی بریف ہوتا ہے. آپ کا کردار جو ہے وہ اتنا ہی بھٹک سکتا ہے جتنی انہوں نے ایک ماپدنڈ طے کر کے رکھا ہوا ہے. وہ کوئی ایسی غلطی نہیں کر سکتی جو سو کالڈ ایتھیکلی غلط ہو. ٹی وی اب چھوٹے شہروں, گاؤں اور قصبوں کے ساتھ ساتھ نچلے طبقوں تک پہنچ رہا ہے. مقبولیت کا پیمانہ ٹی آر پی جاننے کے لیے ان علاقوں سے بھی اب ریٹنگز جمع کی جا رہی ہیں. ان کے لیے ایسی عورتیں نئی طرح کی عورتیں ہیں بالکل, تو ان کو بھی ان کو جاننے میں, ان کو پہچاننے میں, ان کو روز روز دیکھنے میں مزہ آ رہا ہے, جو سوتے سمے بھی آنکھ پہ پورا آئی لائنر لگا کے اور ہونٹوں پہ لپسٹک لگا کے اور جھماجھم نیٹ کی ساڑی پہن کے سوتی ہیں, اٹھتے ہی ساتھ ایسے لگتا ہے کہ بس شادی میں جانے والی ہوں. فارمولے سے بدل کر آگے بڑھنے کے لیے ابھی اس وقت رسک کوئی لینا نہیں چاہتا ہے, کیونکہ سیریلز اتنے پیسے بنا نہیں رہے ہیں. آدھی آڈینس بھاگ رہی ہے ڈیجیٹل میڈیم کی طرف. نوجوان اور پڑھی لکھی عورتوں کا ایک بڑا حصہ اب ٹی وی سیریل سے اکتا چکا ہے اور نئی کہانیاں تلاش کر رہا ہے. کبھی ایسا لگتا ہے کہ مطلب کیسا ہو سکتا ہے کہ جیسے بھی کچھ بھی کوئی انہونی ہونے والی ہے تو جیسے دیا بجھ جاتا ہے, ریئل لائف میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. ویب سیریز اور فلم کی دنیا میں جو عورتیں ہم دیکھ رہے ہیں بہت بدل گئی ہیں, بہت ریئل ہو گئی ہیں. ایسا لگ رہا ہے اسے ہم میں سے ہی کوئی اپنی کہانی کہہ رہا ہو بڑے پردے پہ, تو ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ ہماری کہانی ہے تو ہم ان سے جڑتے چلے گئے. ویب سیریز نے بھلے ہی تبدیلی کی طرف قدم بڑھایا ہے, لیکن انہیں دیکھنے کے لیے انٹرنیٹ کی سہولیت ابھی بھی ٹی وی کے مقابلے بہت کم لوگوں کے پاس ہے. رتل جوشی, وائس آف امریکہ, دلی.